नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 3 मार्च 2024 मुताबिक 21 शाबानुल मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। लोकसभा इंतखाब 2024 के लिए बीजेपी ने 195 उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी कर इंतखाबी सरगर्मियों को उरूज पर पहुंचा दिया है। सबसे ज्यादा पार्लिमानी सीट वाली रियासत उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा 51 उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी एक बार फिर वाराणसी पार्लिमानी हल्के से अपनी किस्मत आजमाएंगे। इसके अलावा मगरबी बंगाल की 26, मध्य प्रदेश की 24, गुजरात की 15, राजस्थान की 15, केरला की 12, तेलंगाना की 9, आसाम की 11, झारखंड की 11, छत्तीसगढ़ की 11, दिल्ली की 5, जम्मू कश्मीर की 2, उत्तराखंड की 3 और अरुणाचल, गोवा, त्रिपुरा, अंडमान निकोबार की एक सीट पर उम्मीदवार तय कर दिए गए हैं। महाराष्ट्र में एक बार फिर इंतजामिया के जरिए बुलडोजर का इस्तेमाल कर मुबैना नाजायज मज़ार को मुनहदिम किए जाने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि रात की तारीकी में नासिक, मनमाड, चांदवाल शाहराह पर बने मज़ार पर बुलडोजर एक्शन हुआ है। इससे पहले मीरा रोड में भी एक मज़ार को नेस्त नाबूद कर दिया गया था। इस कार्रवाई के बाद शाहराह पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम कर दिए गए हैं ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या पेश न आए। गुज़श्ता जुमेरात को नीतीश राय ने कहा था कि कौमी शाहराह पर इस तरह के नाजायज मज़ार बनाने के लिए कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि ये कोई पाकिस्तान नहीं है, ये हिंदुस्तान है और यहाँ ये सब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर में कहा कि सलामती, इक़्तिसादी खुशहाली, अक़ीदे के एहतराम, रोजी रोटी वगैरह के शोबों में पूरी दुनिया एक नए हिंदुस्तान को देख रही है। मुल्क के साथ साथ उत्तर प्रदेश के बारे में भी लोगों का तसव्वुर बदल गया है। रियासती हुकूमत की तरफ से हर जिम्मेदारी को बखूबी निभाया जा रहा है और हर वादे को पूरा किया गया है। वज़ीर आला आज गोरखपुर जिले के महंत दिग्विजयनाथ पार्क में 1006 करोड़ रुपए के 48 तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने के बाद अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। इस मौके पर वजीर आज़ा ने मुख्तलिफ स्कीमों से फायदा उठाने वालों में सर्टिफिकेट भी तकसीम किए। मशरक़ी दिल्ली से बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट गौतम गंभीर ने सियासी मैदान छोड़ने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए वजीर आज़म मोदी और वजीर दाखिला अमित शाह से दरख्वास्त की है कि वो अब सिर्फ क्रिकेट पर अपनी तवज्जो देना चाहते हैं। गौतम गंभीर ने सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में लिखा कि मैंने पार्टी के सदर जेपी नड्डा से दरख्वास्त की है कि वो मुझे मेरे सियासी फराइज से फारिग कर दे ताकि मैं अपने आने वाले क्रिकेट के वादों पर तवज्जो मरकूज रख सकूं। मैं वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मुझे लोगों की खिदमत का मौका दिया। जय हिंद। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने कहा है कि मुल्क ने तरक्की की जो रफ्तार मुत्तहिदा तरक्की पसंद इत्तेहाद यानी यूपीए हुकूमत के दौरान हासिल की थी, वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली हुकूमत उस रफ्तार में रुकावट बनी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की क़यादत वाली हुकूमत ने गरीबों को मजबूती फराहम करके मुल्क को तरक्की की राह दिखाई, लेकिन मोदी की क़यादत वाली बीजेपी हुकूमत सिर्फ अपने दोस्तों के मफादात की खिदमत कर रही है। उन्होंने कहा कि यूपीए हुकूमत में तेजी से आगे बढ़ती हिंदुस्तान की मईशत के लिए नरेंद्र मोदी स्पीड ब्रेकर बन गए हैं। कांग्रेस ने गरीबों को बाअख्तियार बनाकर तरक्की की रफ्तार तेज की, जबकि मिस्टर मोदी चंद दोस्तों के फायदे के लिए मुल्क को खोखला कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि एक हसास हुकूमत तरक्की भी करती है, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, उनके लिए खुशहाली के दरवाजे खोलती है और गरीबों की फलाह और बहबूद की स्कीमों का फ़ायदा भी फराहम करती है। डबल इंजन वाली हुकूमत इस मकसद के लिए दोगुनी रफ्तार से काम कर रही है। आज 1100 अन्नपूर्णा इमारतों का इफ्तिताह हुआ। जल्दी ही उसे रियासत में तमाम मॉडल फेयर प्राइस शॉप्स पर लागू किया जाएगा। ये एक बहुत बड़ा काम है। वजीर आला ने लोक भवन ऑडिटोरियम में रियासत में 1100 अन्नपूर्णा भवनों का इफ्तिताह करने के बाद इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने इस मौके पर 10 लोगों को अन्नपूर्णा बिल्डिंग्स की अलामती चाबियां पेश की और अलामत के तौर पर कुछ मुस्तहिकीन को राशन किट्स भी फराहम की। प्रोग्राम में महकमा ग़िज़ा और रसद की कामयाबियों पर मबनी एक मुख्तसर फिल्म की नुमाइश भी की गई। अफगानुल्लाह खान मेमोरियल कमेटी के तहत गोरखपुर में वाक़े आगोश हमेदिया में प्रोफेसर अफगानुल्लाह की 16वीं बरसी पर मुनक़िद सेमिनार के सदारती खुतबे में मारूफ मुआलिज डॉक्टर अजीज अहमद ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि प्रोफेसर अफगानुल्लाह खान की वफ़ात के बाद शहर गोरखपुर की अदबी दुनिया जो उनकी बेतकल्लुफ़ गुफ्तगू से गुलजार रहती थी, बेजान और सूनी हो गई। उनको सयाहत का भी बड़ा शौक था, जिससे भी मिलते उसको अपना बना लेते थे। डॉक्टर अजीज ने कहा कि वो हमेशा अदब की आबियारी में सरगर्दा रहे। उनकी शख्सियत के नुक़ूश हमारे दिलों में सब्त हैं। मायनामा नया दौर के साबिक़ एडिटर डॉक्टर वजाहत हुसैन रिजवी ने कहा कि प्रोफेसर अफगानुल्लाह खान मेरे मुशफ़िक़,
میرے شفیق استاد تھے، لیکن افسوس ہے کہ گورکھپور یونیورسٹی کے شعبہ اردو کو مستحکم بنانے اور ترقی دینے میں اپنی جی جان لگا دینے والی شخصیت پر 14 برس گزر جانے کے بعد بھی ان کی حیات و خدمات سے متعلق کسی طالب علم کا پی ایچ ڈی میں رجسٹریشن نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان پر کوئی قابل ذکر سیمینار منعقد کیا گیا۔ خواجہ معین الدین لینگویج یونیورسٹی میں وائس چانسلر پروفیسر این بی سنگھ کی سرپرستی میں قومی تعلیمی پالیسی پر ایک خصوصی مذاکرہ نچھتر فاؤنڈیشن کے تعاون سے منعقد کیا گیا، جس میں محکمہ اعلیٰ تعلیم کے خصوصی سیکریٹری ڈاکٹر اکھلیش مشر مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ ڈاکٹر مشر نے قومی تعلیمی پالیسی میں کثیر لسانی رجحان کو فروغ دینے کی اہمیت پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اگر طلباء کو ان کی مادری زبان میں تعلیم دی جائے تو ان کی شخصیت کا ارتقاء فطری انداز میں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ابتدائی تعلیم کا مرحلہ طالب علم کی ذہن سازی میں مرکزی اہمیت رکھتا ہے اور اس مرحلے پر اگر طالب علم کو مادری زبان میں تعلیم دی جائے تو اس کا ذہنی ارتقاء فطری انداز میں ہوگا۔ مولانا خالد رشید فرنگی محلی ناظم دارالعلوم فرنگی محل نے آج دارالعلوم کے طلباء کو امتحان کے نتیجہ کارڈ تقسیم کی اور کہا کہ ایمان اور عقیدے کے تحفظ کے لیے مدارس کا فروغ لازمی ہے۔ یہ مدارس ہی ہیں جو اسلامی شریعت اور سنت نبوی کی اشاعت و حفاظت کا کام اپنے محدود وسائل کے ساتھ کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر فارغ ہونے والے حفاظ کرام کی دستار بندی بھی کی۔ مولانا نے طلباء کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ وہ زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کریں۔ ان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ خدائے عز و جل نے اپنا کلام مقدس ان کے سینوں میں محفوظ کیا ہے۔ یہ اتنی بڑی نعمت الہی ہے کہ دنیا میں اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ جامعہ سیدنا زید ابن ثابت گوگھاٹ ٹھاکر گنج میں جلسہ دستار بندی، تعلیمی مظاہرہ اور نعتیہ مشاعرے کا سالانہ پروگرام منعقد کیا گیا۔ جلسے کا آغاز قاری افروز کی تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ اس کے بعد جامعہ کے محتمم مولانا محمد علی جوہر ندوی نے تمام معزز مہمانان گرامی کو یادگاری نشان، قلم اور شال اڑا کر استقبال کیا۔ مفتی آفتاب اعظم ندوی نے اپنے خطاب میں حفظ قرآن کریم کی فضیلت اور اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے اپنے بچوں کو قرآنی تعلیم دینے پر زور دیا۔ عہدنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق غزہ شہر کے شمال میں الرشید اسٹریٹ پر ہونے والے قتل عام کے بعد حماس اور اسرائیل کے درمیان بات چیت کی امیدیں کم ہوتی دکھائی دے رہی ہیں۔ حماس نے دھمکی دی تھی کہ اگر اسرائیلی خلاف ورزیاں جاری رہی تو وہ کسی بھی قسم کی بات چیت کو روک دے گا، لیکن ذرائع نے آج ہفتے کے روز انکشاف کیا کہ اسرائیل نے جمعے کے روز مصر اور قطر سے کہا کہ وہ اغوا کیے گئے افراد کی رہائی کے معاہدے کے حوالے سے بات چیت کا دوسرا دور نہیں کرے گا جب تک کہ حماس ان تمام افراد کی فہرست پیش نہیں کر دیتا جو ابھی تک زندہ ہے۔ اسرائیلی حکام کے حوالے سے بتایا گیا کہ قطر میں 3 روزہ مذاکرات کے بعد اسرائیلی وفد بغیر کسی جواب کے کل رات اسرائیل واپس چلا گیا۔ اردن میں سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ایک ویڈیو میں ایک شخص کو مسجد میں نماز عشاء کے دوران نمازیوں پر چاقو سے حملہ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اردن پولیس نے اس واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے ملزم کی گرفتاری کا اعلان بھی کیا ہے۔ یہ واقعہ شمال مشرقی عمان کی الزرقاء گورنری میں لواء الرصفیہ کی مسجد صحابہ میں پیش آیا۔ اردنی پبلک سیکورٹی ڈائریکٹریٹ کے میڈیا ترجمان کرنل عامر سرتاوی نے بتایا کہ ویڈیو میں نظر آنے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ساتھ ہی بتایا جا رہا ہے کہ گرفتار شخص نفسیاتی مرض میں مبتلا ہے۔ اسرائیلی حکومت کے اندر پائے جانے والے اختلافات کو راز میں رکھنے کے باوجود انہیں لیک کیے جانے کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ غزہ میں جنگ کے بارے میں نتن یاہو کے نقطۂ نظر سے امریکہ سمیت اسرائیل کے کئی دوسرے اتحادی بھی یاہو سے ناخوش ہیں۔ 5 ماہ سے جاری غزہ جنگ میں نتن یاہو اپنے اعلان کردہ ٹارگٹ کو حاصل کرنے میں بری طرح ناکام دکھائی دیتے ہیں اور طاقت کے اندھادھند استعمال سے نتن یاہو کے اتحادی ان سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ نتن یاہو پر اندرون ملک سے دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ وار کیبنٹ کے رکن بینی گینٹس نے وزیر اعظم کی اجازت کے بغیر امریکہ کا دورہ کرنے اور امریکی حکام سے ملاقاتوں کا فیصلہ کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ گینٹس کا واشنگٹن کا دورہ حکومتی ضوابط سے متصادم ہے، جس کے لیے کسی بھی وزیر کے سفر کے لیے وزیر اعظم کی منظوری کی ضرورت ہوتی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری میں شہید ہونے والی ایک مسجد کے ملبے کے درمیان فلسطینیوں کی جانب سے جمعہ کی نماز ادا کرنے کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں۔ گزشتہ روز بڑی تعداد میں فلسطینی شہریوں نے الفاروق مسجد کے ملبے کے سامنے جمعے کی نماز ادا کی۔ یہ مسجد جنوبی غزہ کے شہر رفح میں اسرائیلی حملوں میں شہید ہو گئی تھی۔ 7 اکتوبر سے غزہ پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 30,228 افراد شہید اور 71,377 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ 7 اکتوبر کے حملوں سے اسرائیل میں مرنے والوں کی تعداد 1,391 بتائی جاتی ہے۔ ایران میں غیر سرکاری نتائج کے مطابق انتخابات میں حصہ لینے کی شرح 41% رہی۔ ایران کی سرکاری ایجنسی نے اپنی خبر میں اطلاع دی ہے کہ ملک میں منعقدہ انتخابات میں تقریباً 25 ملین ووٹرز نے رائے دہی میں حصہ لیا۔ پارلیمنٹ کی 290 نشستوں اور ماہرین کی اسمبلی میں 88 اراکین کے لیے ملک بھر میں کل 61,172,000
298 رائے دہندگان موجود تھے، جبکہ پڑنے والے ووٹ کل ووٹوں کا تناسب تقریباً 41% رہا۔ خبروں میں بتایا گیا ہے کہ بعض علاقوں میں امیدوار مطلوبہ ووٹ کی شرح تک نہیں پہنچ سکے، اس لیے انتخابات کو دوسرے مرحلے تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔